खबर इस वक्त की आ रही है और भारत और पाकिस्तान के हवाले से सबसे बड़ी खबर और दिलचस्प और अहम खबर, पाकिस्तान और भारत के बीच ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं, इस तरीके की खबरें सामने आ रही हैं। और तस्दीक के साथ यह खबर कि पाकिस्तान ने भारत के लिए एयर स्पेस खोल दी है, यानी जिस एयर स्पेस को बंद किया गया था उस एयर स्पेस को खोल दिया गया है और पाकिस्तानी एयर स्पेस का बाकायदा तौर पर इस्तेमाल होगा। पाकिस्तान का जो ATS है, एयर ट्रैफिक कंट्रोल सिस्टम है, उनकी तरफ से यह साफ कर दिया गया कि पाकिस्तान ने भारत के सभी सिविल ट्रैफिक के लिए एयर स्पेस खोल दी है और यह फैसला रात देर के कम्युनिकेट किया गया था। आपको याद होगा इससे पहले श्रीनगर से परवाज उठी थी, उस वक्त भी यह सवाल था कि क्या पाकिस्तान ने अलाउ किया है या पाकिस्तान अलाउ करेगा, क्योंकि उमर अब्दुल्ला ने सवाल उठाए थे और उस सवाल का जवाब अब कहीं ना कहीं पाकिस्तान से सामने आ रहा है कि पाकिस्तान ने जो एयर स्पेस क्लोज की थी, आपको याद होगा कि पुलवामा हमले के बाद सूरत हाल कशीदा हुई थी, उसके बाद जो सूरत हाल बनी है 5 अगस्त के बाद भी, तो लगातार एयर स्पेस बंद थी और एक बार वजीर आज़म ने जाना था, एयर स्पेस को इस्तेमाल होने नहीं दिया गया। लेकिन अब खबर यह है कि पाकिस्तान ने यकतरफा तौर पर ATC को यह ऑर्डर दे दिया है, एयर ट्रैफिक कंट्रोल पाकिस्तान को यह ऑर्डर दे दिया है कि पैसेंजर फ्लाइट्स, कार्गो फ्लाइट जो है, उन्हें एयर स्पेस जो डेजिग्नेटेड पहले ही चार्ट के अंदर है उन्हें अलाउ किया जाए। और यही वजह है कि श्रीनगर से जो परवाज उठ रही है उस पर अब पाबंदी नहीं होगी, वो दुबई जाएगी, लेकिन पाकिस्तान की एयर स्पेस को इस्तेमाल करते हुए वह आगे जाएगी। जब यह खबर आपके सामने रख रहे हैं तो पाकिस्तान के अंदर सियासत इस पूरे मामले पर काफी ज्यादा तेज है और अब्दुल बासित फॉर्मर एम्बेसडर जो रह चुके हैं और काफी सीनियर तज्जिया निगार है, वो क्या कुछ इस पूरे मामले पर कह रहे हैं और किस तरीके से पॉलिसी पर रिएक्ट कर रहे हैं, फटाफट से जरा उसको प्ले करें। अब मुझे नहीं मालूम कि ये प्रेशर UAE की तरफ से आया, वहाँ से बिल्ड हुआ, या हमें डायरेक्ट, ऑब्वियसली भारत ने चूँकि लाइन है तो उन्होंने भी रिक्वेस्ट हमें की होगी, और अब प्रेशर कहाँ से बिल्ड हुआ इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन आप सबको याद होगा कि 5 अगस्त 2019 के बाद हमने तकरीबन 3 माह अपनी जो एयर स्पेस थी वो तमाम इंडियन कमर्शियल फ़्लाइट्स के लिए बंद कर दी थी, और ये बड़ा अच्छा इक़दाम था और उससे बड़ा फ़र्क पड़ रहा था, क्योंकि अभी भी अगर आप इस फ़्लाइट को इजाज़त न दें कि पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद में दाखिल होकर UAE जाए तो फिर ये इकनॉमिकली नहीं रहती, कॉस्ट इफ़ेक्टिव ही नहीं रहती, और इसका ऑपरेट करना इसको तकरीबन नामुमकिन सही हो जाता। लेकिन अब हमने इजाज़त दी है तो कुछ उसकी वजूहात तो होनी चाहिए और आवाम को ये बताना चाहिए कि हमने क्यों ये इजाज़त दी है, क्योंकि कश्मीरियों में भी एक एम्बिवलेंस है और पाकिस्तानियों में भी एक तशवीश सी पाई जाती है कि क्यों कर ऐसी चीज़ें हो रही हैं। इस सूरत हाल को बदलना चाहिए, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का भी जो पिछले 2019 से पहले भी, लेकिन जो हमारी सफारतकारी में एग्रेशन नहीं है बदकिस्मती के साथ कश्मीर को लेकर, उससे भी बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। हमें कुछ अब संजीदा होकर सोचना चाहिए था। जो इस मुकदमे के बारे में जानते हैं, इस तनाज़े के बारे में जानते हैं, उनसे कुछ मशवरा कर लें। यार, हुकूमत पाकिस्तान क्यों इतनी अपोलोजेटिक होकर बैठ गई है? मुझे तो समझ नहीं आता कि ये क्या हो रहा है, ये क्यों ऐसा हो रहा है, क्या वजूहात हैं। आवाम का ये हक़ है, पाकिस्तानियों का और कश्मीरियों का, कि वो जानना चाहते हैं कि क्या पॉलिसी है आपकी। सिर्फ बातें तो आप बहुत बड़ी बड़ी करते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा में जाके बड़ी ज़ोरदार तकरीरें भी कराते हैं, लेकिन जो आपके एक्शंस हैं उससे तो हमें महसूस नहीं होता कि कश्मीर के बारे में आप कोई संजीदा हैं इसको, तनाज़े को हल करवाने में। तो खुदारा, और कश्मीरी बड़े बेचैन हैं, कश्मीरियों को भी इस बात की कोई खुशी नहीं हो रही, वो भी बड़े परेशान हैं इस सारे मामले से। लेकिन भारत, अब शारजा श्रीनगर के दरमियान फ़्लाइट ऑपरेशन शुरू हो गया, अब कुछ और एयरलाइंस भी शामिल हो जाएंगी और पाकिस्तान की जो एयर स्पेस है वो इस्तेमाल होती रहेगी। अल्लाह अपना करम करे। चलिए, अब्दुल बासित साहब के तासुरात
کہ جو سری نگر سے ایئر سروس شروع ہوا تھا شارجہ کے لیے، اس پر پہلے انہوں نے کچھ دن پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اسی پروگرام میں چلائے تھے، انہوں نے خیر مقدم کیا تھا، کہا تھا کہ لیکن اب آنے والے دنوں میں کچھ اور چیزیں ہوں گی جی، کچھ سفارت خانے کھلیں گے. لیکن آج یہ خبر کہ ایئر سپیس کو باضابطہ طور پر کھول دیا گیا ہے اور اے ٹی سی پاکستان جو ہے انہیں اس بات کی ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا ہے، اس پر تاثر کیا تھا، کس طریقے کی پالیسی ہے، اور یہ بھی دبے الفاظوں میں کہہ رہے تھے کہ یو اے ای کا ہو سکتا ہے پاکستان پر پریشر بھی ہو. تو کہیں نہ کہیں ڈپلومیٹک ون بھارت کی یہاں پر دوسری بار بھی دکھ رہی ہے، جو دبے الفاظ میں اس بار عبدالباسط صاحب مان چکے. سیدھے ذرا اس پر بات کریں گے. میرے ساتھ سینئر تجزیہ نگار بھارت، پاکستان اور ساؤتھ ایشیا کی صورتحال کو جاننے والے سبتی محمد حسن صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں. سبتی صاحب بہت شکریہ جی جوائن کرنے کے لیے. یہ جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے شارجہ سے، جب فلائٹ سری نگر سے شارجہ کے لیے فلائٹ اٹھی تھی تو خدشات، ابہام تھا، سوال تھا کہ شاید یہ آگے نہیں بڑھے گی، اور عمر عبداللہ صاحب نے بھی ٹویٹ کرتے ہوئے اس چیز کا بتایا تھا کہ دیکھیں ہم نے بھی اپنے دور میں اس کو شروع کیا تھا، بعد میں پاکستان اڑیل رویے پہ رہا، نہیں چل پایا. لیکن آج اچانک جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، جو کنفرمیشن اے ٹی ایس پاکستان نے کی ہے، اور ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کے ذرائع ابلاغ نے اب اس کو بڑے بینر کے ساتھ اس خبر کو بریک کرنا شروع کر دیا ہے. یہ بڑی ڈیولپمنٹ جو ہو رہی ہے، آپ اس پر تجزیہ کیسے کرتے ہیں؟ اور جس طریقے سے عبدالباسط صاحب کہہ رہے تھے کہ جناب سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے، اور ایکشن اور ورڈز میں فرق پاکستان کے اندر صاف دکھ رہا ہے، اسے آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو ایئر ٹریفک کے حوالے سے شارجہ کے لیے جو پرواز سری نگر سے نکلی ہے اور پاکستانی فضائی حدود کا استعمال انہوں نے کیا ہے، اس سے پہلے آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ سعودی عربیہ کا اس میں کلیدی رول رہا ہے. سعودی عربیہ نے یہ فیسلٹیٹ کیا ہے کیونکہ جو ان کا سب سے بڑا اخبار ہے جو عرب نیوز جسے کہا جاتا ہے، عرب نیوز نے پہلی یہ خبر بریک کی تھی کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جو آئس میلٹ ہونے جا رہی ہے اس میں سعودیہ بڑا کلیدی رول ادا کر رہا ہے. اور انہوں نے کچھ چیزوں کا بھی انڈیا دیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ رفتہ رفتہ جو ٹریک 2 کی ڈپلومیسی ہے وہ سفارتکاری میں تبدیل ہوگی، اور اس کے بعد ملکی سطح پہ بھی دونوں ممالک کے درمیان رابطے ہوں گے. لیکن عرب نیوز کا جہاں تک میں حوالہ دیتا ہوں تو عرب نیوز نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہ کنڈیشنل ہے، یعنی پاکستان کی طرف سے جو ان کی آمادگی ظاہر کرائی گئی ہے، جس پہ انہوں نے آمادگی کا اظہار کیا ہے، اس میں انہوں نے عرب نیوز نے یہ لکھا ہے کہ اس میں انہوں نے کچھ کنڈیشنز بھی اپلائی کی ہیں. کیا کنڈیشنز ہیں اس کے بارے میں ابہام اب بھی باقی ہے. لیکن اب آپ یہ دیکھیں 5 اگست 2019 کے بعد یعنی ٹریک 2 کا دروازہ جو ہے وہ کبھی بھی بند نہیں ہوا. آپ یہ دیکھیں اب بہت بڑی ایک اور یعنی بڑی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے، یعنی این ایس اے، دونوں ممالک کے این ایس اے کے درمیان بھی بہت جلد ملاقات متوقع ہے، جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ نومبر کے مہینے میں ایک دوسرے سے باہم ملاقات ہوں گے. اس کے حوالے بھی ابھی کئی معاملات زیر غور ہیں، یعنی ابھی جو پتے ہیں دونوں ممالک نے نہیں کھولے ہیں. دیکھیں جو سفارتکاری ہے اس میں دشمنی کو آپ ظاہر ہے کہ سیاسی معاملات اپنی جگہ، لیکن اقوام عالم میں اگر آپ نے آگے بڑھنا ہے تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ سفارتکاری سے تمام مسائل کو حل کیا جانا چاہیے، اور وہی ایک کوشش ہے دونوں، یعنی اس میں یہ نہیں کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان کی طرف سے پہل ہے، نہیں، دونوں ممالک نے اس طرف ایک قدم بڑھایا ہے، اور اس میں عرب ممالک نے کافی رول ادا کیا ہے، جس میں عرب امارات لیکن خاص کر جو رول ادا کیا ہے وہ سعودی عربیہ نے کیا ہے. اس کی ایک خاص وجہ ہے، سعودی عربیہ پر پاکستان ڈیپینڈنٹ ہے، یعنی پاکستانی جو بھی پاکستان کی فارن پالیسی ہے اس میں سعودیہ کا بہت زیادہ عمل دخل ہے. سعودیہ کی ابھی تک اگر آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کی جو بھی فارن پالیسی رہتی ہے اس میں اثر نفوذ سعودین گورنمنٹ کا ہمیشہ رہا ہے، اور مجھے یہ لگتا ہے، میرا یہ ماننا ہے کہ مستقبل میں بھی یہ جو نفوذ ان کا ہے برابر جاری رہے گا. شکریہ جی سبتی محمد حسن صاحب تجزیے کے لیے. اور فی الحال بڑی خبر تو یہی ہے کہ جو خدشات تھے کہ شاید یہ نہ چل پائیں، اس پر فی الحال پاکستان کی طرف سے جو پابندیاں عائد کی گئی تھی ایئر سپیس کو استعمال کرنے کے حوالے سے وہ ہٹا دی گئی ہے، اور پاکستانی ذرائع ابلاغ نے بھی اس خبر کو اب واضح طور پر لینا شروع کر دیا ہے. اور تجزیہ نگاروں اور تنقید نگاروں کی اگر مانیں تو پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ پر ایک بڑا سوال بھی ہے جو خود عبدالباسط نے تھوڑی دیر پہلے اٹھایا، جو ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا. بڑھتے